پاکستانی امریکی ویزا لائے درخواست جن تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچی جو امریکی مشن ماضی ودیش میں داخل بڑی درخواست اسلام کی کوشش میں اندر پاکستانی امریکی سفارتخانے چاہے واحد تو ویزا اپائٹمنٹ جو اجلاس جو مدو رکھائیں کی کوشش کی جائے نان امیگرینٹ ویزا لائے ہزاریں درخواستوں کے عمل پیش کیا جو ہے امریکی قونصل خانے کراچی میں 10,000 درخواست گزارن کو